अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं इब्राहिम कुंबर। नाज़रीन, पाकिस्तान की सियासत में हर लम्हे नई तब्दीली आती है और बज़ाहिर हमें जो कुछ दिखाई देता है पस मंज़र में कुछ और काम चल रहा होता है। पस मंज़र में डायलाग भी होते रहते हैं, पस मंज़र में मुख्तलिफ़ प्लानिंग्स हिकमत अमलियाँ भी बनती रहती हैं, पस मंज़र में राब्ते भी होते रहते हैं। तो इस इस्टेब्लिशमेंट के किरदार या इस्टेब्लिशमेंट की जो मुदाखलत है उस हवाले से कोई भी इनकार नहीं कर सकता। अब किन किन इदारों को फिर बीच में लाया जाता है, कौन कौन से इदारे सियासतदानों को रिलीफ दे सकते हैं, वो भी आप सब उनसे वाकिफ़ हैं। आज हम पाकिस्तान की जो सियासत में आने वाले दिनों में इम्कानी तब्दीली है उस पर बात करेंगे और हमारी बात का महवर होंगे साबिक सदर पीपल्स पार्टी के सरबराह आसिफ अली जरदारी, और हम बात करेंगे कि आने वाले दिनों में आसिफ अली जरदारी को क्या रिलीफ मिल सकते हैं। असल बात आसिफ अली जरदारी के ख़िलाफ़ जो नेब रेफरेंसेस हैं उनमें उनको रिलीफ मिलने के इम्कानात पैदा हो गए हैं। वो इम्कानात क्या हैं, सुप्रीम कोर्ट में उनकी दरख्वास्त क्या है। एक ही वक्त में न फ़कत सुप्रीम कोर्ट ने उनकी जो केसेस मुंतकली के हवाले से जो दरख्वास्त है उसको सुनने का फ़ैसला दे दिया है, लेकिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 3 अलग अलग केसेस हैं वो भी फ़िक्स हो गए हैं। उन केसेस में, उन दरख्वास्त में क्या है, किन केसेस में आसिफ अली जरदारी जो है वो बरीत चाहते हैं। तो इम्कानात यही हैं कि PDM की तहरीक के बाद जो मुज़ाकरात या राब्ते हुए हैं उनमें साबिक सदर आसिफ अली जरदारी को रिलीफ मिलने जा रहा है। तो इस पे आज हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले जिन दोस्तों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें ताकि ताज़ा वीडियो उनको मिल सकें। अगर पसंद आए वीडियो तो लाइक और शेयर करें, कमेंट्स भी करें। तो साबिक सदर आसिफ अली जरदारी जो कि इस वक्त की जो PDM की जो तहरीक है, जो PDM की जदोजहद या सरगर्मियाँ हैं, उनमें उन्होंने अचानक एक एंट्री मारी थी। वो साथ ही थे, सारी तहरीक साथ थी, लेकिन उन्होंने 27 दिसंबर को जो एंट्री मारी उस एंट्री ने PDM की सारी तहरीक को एक नया रुख दे दिया। यानी PDM जो बिल्कुल मौलाना फजल रहमान के बयाने के तहत एक जारहाना मूड में दिखाई दे रहा था इताद, तो अब वो उस इताद ने कुछ मुशावरत मफाहमत सिस्टम के अंदर रह के वो सिस्टम का हिस्सा बन के साथ चल के, यानी सिस्टम का हिस्सा बन के ही आपस में इत्तेहाद बरकरार रखने का जो की तरफ चल पड़ा है PDM। यानी उससे मेरी मुराद है कि वो ज़मीनी इंतखाबात में भी हिस्सा लेंगे और सेनेट इलेक्शन में भी लेंगे। लेकिन एक जो अहम बात है वो ये कि साबिक सदर आसिफ अली जरदारी जिस पे सबसे ज़्यादा केसेस हैं इस PDM के तमाम जो लीडरान हैं उनमें, उनको थोड़े बहुत जो वो रिलीफ मिलने की उम्मीद पैदा हो गई है। अब वैसे तो पॉलिटिकल हिसाब से अगर देखा जाए तो कुछ हल्के वो ये कहते हैं कि सदर आसिफ अली जरदारी के ख़िलाफ़ केसेस इस्लामाबाद या रावलपिंडी में चलाना एक इंतकामी कार्रवाई है, उससे उनको सियासी फ़ायदा मिल सकता है अगर वो लेना चाहें। क्योंकि कई मरतबा वो और बिलावल भुट्टो जरदारी भी ये कह चुके हैं कि जब पीपल्स पार्टी की बारी आती है तो फिर जो इस्टेब्लिशमेंट है वो एक ही जो शहर है यानी रावलपिंडी वो उसका इंतखाब करती है। तो बेनज़ीर भुट्टो साहिबा को भी जो शहीद किया गया वो रावलपिंडी में किया गया, जुल्फ़िकार अली भुट्टो को शहीद किया गया तो रावलपिंडी में किया गया। अब जो केसेस हैं आसिफ अली जरदारी के ख़िलाफ़ वो भी रावलपिंडी में। तो ये फ़ैसला था साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार का, जिन्होंने 2019 में साबिक सदर आसिफ अली जरदारी के ख़िलाफ़ जेली अकाउंट्स वाले जितने भी केसेस थे या साबिक सदर के जितने भी साथी थे उनके ख़िलाफ़ जो केसेस थे वो सारे के सारे कराची से मुंतकिल कर दिए गए थे, इस्लामाबाद कर दिए थे। रावलपिंडी जो रीजन है यानी इस्लामाबाद मुंतकिल करके फिर रेफरेंस भी इस्लामाबाद में दायर करने का ये फ़ैसला दिया था। ये केसेस वो चलते रहे या साबिक सदर पेश भी होते रहे। अब एक इम्कान पैदा हुआ है कि वो केसेस वापस मुंतकिल हो जाएं कराची, क्योंकि साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने एक दरख्वास्त दी थी। वो उस दरख्वास्त पे पहले तो रजिस्ट्रार हाफिज़ ने एतराज़ लगाया था। ये मैं आपको जो 9 दिसंबर है
اس میں ریٹن میں سپریم کورٹ نے 2 صفحات پہ مشتمل ایک آرڈر جاری کیا ہے جو رجسٹرار آفس کے اعتراضات کے خلاف ہے۔ اس کی ہیئرنگ جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے کی تھی اور 15 دسمبر کی اس کی ہیئرنگ ہوئی تھی۔ اس کے بعد یہ رجسٹرار آفس کے جو اعتراضات تھے وہ اعتراضات دور کر دیے گئے، اور اس فیصلے میں اہم بات یہ کہی گئی ہے کہ جو آصف علی زرداری کے وکیل ہیں ان کا ماننا ہے کہ کیسوں کی جو کیسز ہیں وہ اسلام آباد منتقل کرنا وہ قانونی طور پہ درست نہیں ہے، بلکہ اس فیصلے میں یہ بھی کہا گیا کہ نیب کا خود جو آرڈیننس ہے 1999 والا 1999 والا نیب آرڈیننس، اس کی ایک سیکشن ہے 16A/C 16A/C وہ ریلیف دیتی ہے کہ اگر کوئی مطلب کوئی ملزم ہے وہ چاہتا ہے کہ اس کی جو مقدمات ہیں وہ کسی صوبے سے دوسرے صوبے منتقل ہو جائیں شفاف ٹرائل کے حوالے سے، تو وہ ریمیڈی اس میں موجود ہے۔ لیکن اس فیصلے میں کہا گیا کہ آصف علی زرداری سپریم کورٹ کے 2019 کے ایک مبہم فیصلے کی وجہ سے وہ ریمیڈی حاصل نہیں کر سکتے۔ یہ بنیادی طور پہ اس فیصلے کا بنیادی نقطہ ہے۔ تو اس میں پھر عدالت نے رجسٹرار آفس کے وہ اعتراضات رد کر دیے ہیں جن اعتراضات میں یہ کہا گیا تھا کہ یہ درخواست یعنی کیسز کی مقدمات کی اسلام آباد سے کراچی منتقل کے حوالے سے جو درخواست ہے وہ ناقابل سماعت ہے۔ رجسٹرار آفس کے جو اعتراضات تھے وہ رد کر دیے گئے۔ اب کیس یہ سپریم کورٹ کی اوپن کورٹ میں چلے گا، اور امکان یہ ہے کہ جسٹس عمر عطا بندیال ہی اس کیس میں سماعت کریں گے، کیونکہ انہوں نے اس فیصلے میں لکھا ہے کہ یہ جو نکات اٹھائے گئے ہیں وہ تقاضا کرتے ہیں کہ عدالت ان پہ غور کرے۔ نکات کیا اٹھائے گئے ہیں؟ نکات یہ اٹھائے گئے ہیں کہ کیس جو ہے وہ بنیادی طور پہ ان کیسز کا تعلق کراچی سے ہے، سندھ سے ہے، اور اس کا جو کیسز چل رہے ہیں اسلام آباد میں تو کوئی تک نہیں بنتی اس کی۔ تو یہ معاملہ ہے۔ اب اس کی ہیئرنگ جو ونٹر ویکیشن تھی، سردیوں کی چھٹی کے بعد ان کی ہیئرنگ ہونی تھی، لیکن اب تک وہ کیس جو مقرر نہیں ہوا، لیکن امکان ہے کہ اس ہفتے نہیں تو اگلے ہفتے وہ کیس ہیئرنگ کے لیے منتقل ہوگا، اور اس میں بڑا امکان یہی ہے کہ رجسٹرار آفس کے جیسے کہ اعتراضات رد کر دیے گئے تو آصف علی زرداری کی وہ درخواست مان لی جائے گی، اور 4 ریفرنسز جو ہیں وہ آصف علی زرداری کے وہ کراچی منتقل ہو جائیں، پھر وہ ہیئرنگ ہوگی۔ لیکن یہ ایک میں آپ کو امکان بتا رہا ہوں کہ یہ امکانی طور پہ آصف علی زرداری کو ایک بڑا ریلیف مل سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں 3 الگ الگ کیسز ہیں آصف علی زرداری کے، اور وہ بھی فکس کر دیے گئے ہیں۔ ایک تو 8 ارب روپے کی جو مشکوک ٹرانزیکشن ہے اس میں آصف علی زرداری نے ضمانت مستقل بنیادوں پہ چاہیے، اور عدالت نے یہ کہا تھا کہ آپ دوسری درخواست لے کے آئیں مستقل ضمانت کے لیے، کیونکہ حالات چینج ہو گئے ہیں۔ آصف علی زرداری اسپتال میں داخل ہیں، بنیادی گراؤنڈز جو ہیں وہ درخواست میں چینج کر دیے گئے ہیں کہ طبی بنیادوں پہ یہ ضمانت دی جائے۔ وہ درخواست جو ہے وہ فکس کر دی گئی ہے، اور وہ 12 جنوری کو اسلام آباد ہائی کورٹ کی ڈویژنل بینچ سنے گی۔ اس کے علاوہ جو ضمنی ریفرنس جعلی اکاؤنٹس میں نیب نے دائر کیے ہیں ان کی ضمنی ریفرنس ختم کرنے کے لیے ایک درخواست ہے، اس کو بھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں فکس کر دیا گیا ہے سماعت کے لیے، اور اس درخواست کو 19 جنوری کو اسلام آباد ہائی کورٹ کی ڈویژنل بینچ سنے گی، اور اس درخواست میں کہا گیا کہ جعلی اکاؤنٹس میں جو ضمنی ریفرنس نیب نے درج کیے ہیں وہ ریفرنس خارج کیے جائیں۔ اسی طرح جعلی اکاؤنٹس میں جو دوسرا کیس بنایا گیا ہے وہ بھی ضمنی ریفرنس کے حوالے سے ہے، بلکہ اس کیس میں 2 کیسز ہیں، ان میں مانگی گئی ہے بریت آصف علی زرداری کی کہ وہ آصف علی زرداری پہ ڈائریکٹ الزامات نہیں ہیں، نہ ان کا کوئی واسطہ ہے ان کیسز سے۔ وہ جعلی اکاؤنٹس میگا منی لانڈرنگ کے 2 الگ الگ کیسز ہیں، ان کو بھی سماعت کے لیے مقرر کر دیا گیا۔ یہ دونوں کیس یعنی ایک کیس 19 کو ہے اور دوسرا 20 کو ہے، تو ہائی کورٹ کی 2 رکنی بینچ یہ آصف علی زرداری کے یہ 3 الگ الگ کیسز ہیں جو 12 جنوری 19 جنوری اور 20 جنوری کو سنے گی۔ اور امکان یہ موجودہ صورتحال میں ہم یہ تو کہہ سکتے ہیں کہ عدالتیں جو ہیں ان پہ جو سیاسی صورتحال کا اثر پڑتا ہے، اور اسٹیبلشمنٹ کی جو مداخلت وہ ہوتی رہتی ہے۔
لیکن اب ایک اگر ہم دیکھیں تو اس ساری صورتحال میں کچھ دروازے جو ہیں وہ کھلے ہوئے ہیں، کیونکہ اس کا ایک پس منظر بھی ہے۔ پس منظر یہ ہے کہ کئی جو اہم بندے اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے انہوں نے رابطہ جاری رکھا تھا پیپلز پارٹی سمیت مختلف جماعتوں سے، تو ایک طریقہ کار ریلیف دینے کا یہ بھی ہوتا ہے۔ یہ کئی مثالیں ہمارے سامنے ہیں۔ ہائی جیکنگ کیس تھا میاں نواز شریف پہ، اس کو پہلے جو عمر قید کی سزا تھی، پھر 10-12 سالوں کے بعد ان کو سپریم کورٹ سے ریلیف ملا اور بری ہو گئے اس میں۔ تو اس طرح کے عدالتی جو معاملات ہوتے ہیں ان میں ریلیف ملتا رہتا ہے سیاستدانوں کا۔ تو اب امکان یہ ہے کہ آصف علی زرداری کے خلاف یہ سارے کیسز وہ ایک ہی وقت میں مقرر ہوئے ہیں ہیئرنگ کے لیے، تو آصف علی زرداری کو ریلیف ملنے کے جو دروازے ہیں وہ کھلنے کے امکانات اب پیدا ہو گئے ہیں۔ امکان یہ کہ سپریم کورٹ سے بھی ان کو ریلیف ملے اور ہائی کورٹ سے بھی ان کو ریلیف ملے۔ آج کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے ہمارا چینل۔